बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, डे फर्स्ट से मैं एक बात कर रहा था कि जनरल फैज़ हमीद तो बहाना है, असल निशाना इमरान खान है। और फैज़ हमीद बरास्ता इमरान खान, यानी कि उनको पकड़ने का एक ही चीज़ थी कि उनको टॉप सिटी केस के अंदर आपने पकड़ लिया और फिर उसको मिलिट्री कस्टडी के अंदर रखा और बहाना बनाया गया कि टॉप सिटी का एक स्कैंडल है तो उसके अंदर इनकी तफ्तीश होनी है। लेकिन आज सूरत हाल मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गई। जो खबर आई है, जो डीजी आईएसपीआर की जानिब से एक एलामिया जारी हुआ है, जो आईएसपीआर ने प्रेस रिलीज जारी किया है, उसने इस वक्त धज्जियां उड़ाकर रख दी। जनरल फैज हमीद, डीजी आईएसआई, साबिक डीजी आईएसआई, एक खुफिया एजेंसी के साबिक सरबराह, बहुत ही अहम पोस्ट होती है आर्मी चीफ के बाद, उनको सजाए मौत देने का फैसला। और फिर सिर्फ जनरल फैज हमीद नहीं, इमरान खान के हवाले से भी बड़ी ब्रेकिंग वहां से आ रही है। फौज ने जो इलामिया जारी किया है वो पढ़कर आपको सुनाना है। उसका एक एक लफ्ज बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसका हमने पोस्टमार्टम भी करना है कि जो इलामिया है, जो फैसला आया है, वो क्या कहता है, अब होने क्या जा रहा है। अगले 72 घंटों में बसात किसी भी वक्त उलट सकती है। यानी कि आज मुज़ाकरात का फैसला 10 दिसंबर और 13-14 दिसंबर को इमरान खान ने सिविल नाफरमानी तहरीक का ऐलान कर दिया है और 10 दिसंबर को मुज़ाकरात का फैसला सामने आना, यानी कि क्या मुज़ाकरात नाकाम हुए हैं कि अचानक से ये आज खबर जो है वो सामने आ गई है। तमाम तर तफसीलात मैंने आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, जो सूरत हाल थी कि जनरल फैज हमीद को टॉप सिटी केस के अंदर जो है वो अरेस्ट किया गया था। उनके खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज कर दिया गया था और मैंने आपको बता दिया था कि आर्मी चीफ के टेबल पर 2-3 ऑप्शंस मौजूद हैं कि इनका कोर्ट मार्शल, इनको सजा दी जाएगी, साथ जुर्माना हो जाएगा, कैद हो जाएगी, सजाए मौत के ऑप्शन मौजूद हैं, उम्र कैद के ऑप्शन मौजूद हैं, फांसी का ऑप्शन भी उनके पास टेबल के ऊपर मौजूद है कि क्या करना है और क्या नहीं करना। खैर, टॉप सिटी केस में उनको पकड़ लिया गया तो असल निशाना तो इमरान खान थे, फैज हमीद तो असल बहाना थे। और आज जनरल फैज हमीद के हवाले से फिर आईएसपीआर ने अपना एक इलामिया जो है वो जनाब जारी कर दिया। अब आप अंदाजा करें कि जनरल फैज हमीद के जरिए आप इमरान खान को मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ले जाने का मुकम्मल तौर पर प्लान जो है वो आज सामने आ गया है। अब ये सारा कुछ हो क्यों रहा है जनाब? पसे पर्दा मुज़ाकरात चल रहे थे। इमरान खान साहब को ऑफर्स थी। कल रात जब मेरे ज़राए से मेरी बात हुई तो उन्होंने हमें बताया कि इमरान खान को कहा जा रहा है कि आप बनी गाला जो है वो शिफ्ट हो जाएं, हाउस रेस्ट हो जाएं, केपीके में आपको हाउस रेस्ट कर देते हैं, आप 6 माह तक आपको हाउस रेस्ट किया जाएगा, आपके पास मोबाइल फोन की फैसिलिटी होगी, आप मुलाकातें कर सकेंगे, लेकिन पॉलिटिकली तौर पर आप एक्टिव नहीं होंगे, आप जल्द से जलूस एहतजाज जो है वो इन 6 माह में नहीं करेंगे और आप इस सिस्टम को कबूल करेंगे और आपको एमएनए बनाकर हम अपोजिशन के किरदार भी आप अदा कर सकते हैं, आप वापस असेंबली के अंदर भी आ जाएगा। लेकिन इमरान खान साहब जो है वो डटे हुए हैं। खान कहता है कि आप मुझे मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर ले जाएं, आप जो मर्जी कर लें, मैं ये सारी डीलें मारने से खान साहब इनकारी। अब से कुछ देर पहले असद कैसर ने भी कहा कि हमने हुकूमत से राब्ता किया है लेकिन मुज़ाकरात के लिए हुकूमत ने अभी तक कोई जवाब जो है वो नहीं दिया। अब इससे नजर आता है कि जो हल्का सा ब्रेक थ्रू था इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट या पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो मुज़ाकरात का, वो जनाब बर्फ नहीं पिघली, डेड लॉक हो गया। डेड लॉक ये कि इमरान खान साहब नहीं मान रहे। जो ऑफर्स उनको दी गई थी, खान साहब उस पर कह रहे हैं कि जनाब मैं ये बात करने को तैयार नहीं हूं। आपने मुझे, खान से जब सवाल पूछा गया था जेल के अंदर, जनाब खान से आमिर मुगल साहब ने कहा, खान साहब जो ये जंग आप लड़ रहे हैं इसके रिजल्ट्स क्या होंगे, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? खान ने कहा था कि या मैं मारा जाऊंगा या मैं जीत जाऊंगा, ये 2 ऑप्शंस हैं, उसके अलावा मेरे पास कोई तीसरा ऑप्शन नहीं है। आज जनाब जनरल फैज हमीद के हवाले से और इमरान खान के हवाले से फौज ने अपना फैसला जो है वो सुना दिया है। डीजीआईएसआई थे, साबिक डीजीआईएसआई जनरल फैज हमीद साहब के हवाले से 12 अगस्त को 2024 को पाकिस्तान आर्मी एक्ट की मुतलका दफात के तहत फैज हमीद के खिलाफ फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई शुरू की गई थी। आईएसपीआर कह रहा है। अब आईएसपीआर कहता है कि फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अगले मरहले में लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को बाज़ाब्ता तौर पर चार्जशीट कर दिया गया है, यानी कि उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। फर्द जुर्म के बाद अब उनको सजा दी जाएगी। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज हो चुका है। इसका मतलब यह है कि फैज हमीद जो हैं उनके ऊपर जो इल्जाम लगाया गया था वो दुरुस्त साबित हो गए। अब जाहिर है उनके अपने फैसले हैं,
اپنی عدالتیں ہیں, اپنے وکیل ہیں, اور یہ سارا کچھ تو پلان کے مطابق ہو رہا ہے نا, یہ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن جناب آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز کے اندر لکھا گیا کہ ان چارجز میں سیاسی سرگرمیوں میں ملوث ہونا, آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے خلاف ورزیاں کرتے ہوئے ریاست کے تحفظ اور مفاد کو نقصان پہنچانا, اختیارات اور سرکاری وسائل کا غلط استعمال اور افراد کو ناجائز نقصان پہنچانا شامل ہے. یہ الزامات ثابت ہو گئے ہیں, اور لکھا گیا کہ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے عمل کے دوران ملک میں انتشار اور بدامنی سے متعلق پرتشدد واقعات میں فیض حمید کے ملوث ہونے سے متعلق علیحدہ تفتیش بھی کی جا رہی ہے. یعنی کہ جناب جو 9 مئی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ 9 مئی میں جنرل فیض حمید صاحب انوالو تھے. اب آپ اندازہ کریں کہ جو یہ پرتشدد واقعات ہیں ان کے ذریعے عمران خان کو اب یہ ملٹری کورس کے اندر لے جا رہے ہیں. خان کو کہا جا رہا تھا کہ آپ یہ شرائط مان لیں, اگر آپ یہ شرائط نہیں مانیں گے تو آپ کو ہم ملٹری کورس کے اندر لے جائیں گے. تو لہٰذا جو فیض حمید صاحب ہیں ان پر یہ الزام لگا کر عمران خان کو پکڑنا مقصود ہے کہ عمران خان کو پکڑ کر یہ ملٹری کورس کے اندر لے کر جائیں گے. اللہ نہ کرے ایسا ہو کہ جنرل فیض حمید کے اوپر اگر آپ پھانسی کی سزا لگا رہے ہیں کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے خلاف ورزی ہے, تو اس کا مطلب یہ کہ سزائے موت یا پھانسی دینے کے چکر میں آپ یا آپ 12 سال قید کی سزا دے رہے ہیں یا آپ عمر قید دے رہے ہیں. جو سزا جنرل فیض حمید کو ہوگی وہی آرمی ایکٹ کا اطلاق کرتے ہوئے عمران خان صاحب کو بھی وہی سزا دی جائے گی ملٹری کورٹس کے اندر. اب چونکہ سارے کارڈز ختم ہو گئے, توشہ خانہ ختم, جناب آپ نے دیکھا کہ عدت نکاح کیس ختم, توشہ خانہ 2 بنایا وہ ختم, سائفر کیس ختم, 190 ملین پاؤنڈ کیس میں آپ کچھ ثابت نہیں کر پا رہے, سارے کیسز ختم ہو گئے. آخر میں بچا بچارا ایک 9 مئی, 26 نومبر بھی آپ کے گلے پڑ گیا. اب جو 9 مئی بچا, آپ نے 9 مئی کے اندر آخری کارڈ استعمال کرتے ہوئے فیض حمید کا عمران خان کو آپ یہ گھیرنے کا فیصلہ کر رہے ہیں. لیکن خان گھیرے چ نہیں آ رہے. وہ جو نجم سیٹھی صاحب نے کہا تھا نا کہ ہر طرح سے لائنیں لگی ہوئی ہیں خان کو سمجھانے کی اور خان کو گھیرنے کی, لیکن خان گھیرے میں نہیں آ رہا. اب یہ ایک جو ہے بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اب آئی ایس پی آر نے کہا کہ ان پرتشدد اور بدامنی کے متعدد واقعات میں 9 مئی سے جڑے واقعات بھی شامل تفتیش ہیں. یہ اب آپ اندازہ کر لیں, 9 مئی کا الزام ڈائریکٹلی ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی جو پریس کانفرنسز ہیں اس میں وہ خان صاحب کے اوپر لگاتے رہیں گے. خان اور اس کی جو پارٹی ہے وہ جناب 9 مئی کے اندر ملوث ہے. تو جنرل فیض حمید جو ہیں وہ ان کو یہ خان کے ساتھ ریلیشنز جوڑ کر اب عمران خان صاحب کو بھی وہاں پر گھسیٹا جائے گا. اچھا, آئی ایس پی آر نے کہا کہ ان متعدد پرتشدد واقعات میں مضمون سیاسی عناصر کی ایما پر اور ملی بھگت بھی شامل تفتیش ہے. مضمون سیاسی عناصر, ملی بھگت, یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہاں سے ایک چیز بڑی واضح ہے کہ غصہ اس طرف بہت زیادہ بڑھ گیا, کیونکہ عمران خان صاحب کسی نہج پر نہیں آ رہے, عمران خان ڈیل نہیں کر رہا. اب غصہ آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں اس لائن سے کہ اب یہ ہونے کیا چاہ رہا ہے, یعنی کہ خطرناک ترین جنگ کے الارم یہاں پر جناب بج اٹھے ہیں. اور یہ جناب کہا گیا ہے کہ کورٹ مارشل کے عمل کے دوران لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو قانون کے مطابق تمام قانونی حقوق فراہم کیے جا رہے ہیں. چلیں, اب یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں کہ اچانک سے آپ نے میڈیا کے اوپر ایک پورا ماحول بنتے ہوئے دیکھا فیصل واڈا کے ذریعے, اور جناب کچھ لوگ آئے اچانک سے لانچ ہو گئے کہ عمران خان کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے, اس کا مینڈیٹ ماننا چاہیے, یہ ہو جائے گا, مذاکرات ہو سکتے ہیں, انگیجمنٹس کریں, پرسپشن ایک پورا بنایا گیا, مذاکرات چل پڑے ہیں. یہ سارا فیصل واڈا نے ایک پورا نیریٹو بنایا کہ کیوں ہو رہا تھا کہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ خان کے پیچھے نہ اٹھ سکے, یہ اس وجہ سے سارا کچھ ہو رہا تھا. چلے اللہ کرے, اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کرے, لیکن یہ فیصلہ بہت خطرناک, اس کے دور رس نتائج ہوں گے. جنرل فیض حمید کے خلاف جو اب کورٹ مارشل کی کارروائی شروع ہو گئی ہے, اور یہ وہی کچھ ہو رہا ہے کہ فیصل واڈا کو کیسے اندر کی خبر پہنچ گئی تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ 14 دسمبر سے پہلے فیض حمید کیس کا فیصلہ آ جائے گا. یعنی کہ آپ ملٹری کورٹس کے اندر خفیہ طور پر یہ ٹرائل چلا رہے ہیں, لیکن فیصل واڈا کو کیسے پتا تھا کہ جو باتیں جو انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے بتائے پہلے وہ سارا کچھ ہوا. انہوں نے جناب کہا کہ 8 فروری کے الیکشن میں یہ ہو جائے گا, وہ بھی ہو گیا. انہوں نے کہا کہ جناب فیض حمید کا کورٹ مارشل ہوگا, وہ بھی ہو گیا. انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان کے ساتھ یہ ہوگا, وہ بھی ہو گیا. جب پھر انہوں نے کہا کہ فیض حمید کے ساتھ یہ ہوگا, فیصلہ 14 دسمبر سے پہلے آ جائے. یعنی کہ یہ ڈی فیکٹو آرمی چیف کے طور پر کام کر رہے ہیں فیصل واڈا صاحب اس وقت. جو خبریں دے رہے ہیں کہ فیصل واڈا صاحب, وہ سارا کچھ ہو رہا ہے. چلیں ہم مان لیتے ہیں کہ جناب بڑے طاقتور ہیں موصوف, اور ہمارے فیصلے, ہمارا انصاف کا بول, آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پہلے سے فیصلے ہوتے ہیں اور فیصل واڈا کو پتہ ہوتا ہے. اب یہاں سے پاکستان کا اندازہ لگا سکتے ہیں ہمارے
قانون کا اندازہ لگا سکتے ہیں, ہمارے نظام انصاف کا, ننگے ناچ کا اندازہ لگا سکتے ہیں. چلیں اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس طرح اپنے لازمی حل کریں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.